नीमा की आपा। इस नावल को तहरीर किया है आलिया बुखारी ने। बारिश थी कि सुबह से थमने का नाम नहीं ले रही थी। आसमान पर छाया गहरा सुरमई गुबार बार बार स्याही माइल होने लगता और फिर मजीद जोरों शोर से बरसता। सामने का कच्चा अहाता, लकड़ी का छोटा सा दरवाजा, उस पार दिखाई देती पतली सी सड़क जो आगे ढलान में गुम होती थी, दरख्तों के झुंड सभी धुआं धुआं। बरामदे के खपरेल से गिरते मुस्तकिल पानी ने जैसे मोतियों से पिरोई लड़ियां यहाँ से वहां तक बांध रखी थीं और फिजा में ठंडक का ऐसा गहरा सुकून भरा एहसास कि उसका तो सच्ची बात दिल ही बैठने लगा था। खपरेल से गिरते पानी की लड़ियों को एक हाथ से दरम भरम करती वो पतले लंबे बरामदे में यहाँ से वहां दौड़ती चली गई। नीमा, कमरे के खुले दरवाजे से अम्मा ने ये मंजर देखा और जोर से चिल्लाई, क्या मुसीबत आ रही है? फिसल गई पानी में तो और हाथ पांव तुड़वा कर बैठ जाएगी। यूं दीवानों की तरह भागते हैं क्या? अपनी बात कहते हुए वो जगह से उठकर दरवाजे के बीच आ खड़ी हुई। गिरते हुए जर्द दुपट्टे को उसने लापरवाही से वापस कंधे पर डाला और जोर से हंस पड़ी। फिर किस तरह भागते हैं? आप ही बता दें अम्मा, तुझसे तो बात करना ही फजूल है। वो संभल कर चलती हुई वहीं आ खड़ी हुई जहां भागने से उसे मना किया था। बरामदे का रोगनी सुर्ख फर्श जगह जगह से उखड़ा हुआ था। बारिश का पानी वहीं जमा होता जा रहा था। वो अभी भी बरसते पानी के नीचे हाथ फैलाए खड़ी थी। बरामदे का पानी खुश्क कर ले बेटा, तेरे अब्बा आते होंगे, देखकर खफा होंगे। उन्हें आता ही क्या है खफा होने के अलावा, और वैसे भी जब तक बारिश नहीं थमेगी तब तक वो आने वाले भी नहीं। बरामदे की छत पर कोई चीज बहुत जोर से गिरी थी और लुढ़कती हुई दूसरे ही लम्हे नीचे सहन में। खुदा ही समझे, इस साल तो जरूर ही छत में एक आध सुराख होकर रहेगा। टपाटप गिरे जा रहे हैं। रात को ऐसी जोरदार आवाज हुई कि मैं घबरा कर उठ बैठी। नारियल न हुए तोप का गोला हो गए। अम्मा झिंझलाए जा रही थीं। नीमा भागकर सहन से नारियल उठाने चली गई। इतनी ऊपर से गिरकर भी टूटा नहीं था, बस एक खराश सी ही आई थी। हम लोग भी कुछ ऐसे ही हैं अम्मा, मुसीबतें उठाकर भी ठीक ठाक, ऐसे ही सख्त जान जैसे। उसकी निगाह यूं ही सामने उठी और बात अधूरी रह गई। सड़क की ढलान से ऊपर आती वही मानूस सी साइकिल नमूदार हो रही थी। एक हाथ से छतरी और ऊपर दूसरे हाथ से हैंडल संभालते हुए वो उस बारिश में भी बड़ी तेजी से साइकिल उनके दरवाजे से अंदर ला रहा था। बारिश में भीग रही हो, बीमार पड़ जाओगी तो दवा लेने के लिए भी मुझे ही जाना पड़ेगा। शेड के नीचे साइकिल खड़ी करके वो वहीं से चिल्लाकर बोला था। यहाँ सारे ही बदजौक थे और उसके लिए तो मजाल है कि कोई अच्छी बात मुंह से निकाल ले। पहले अम्मा और अब ये। पानी में छपछप करती वो वापस बरामदे में आई। तब तक वासिफ हैंडल में लटका कर लाए शॉपर में से छोटा सा नाश्तादान निकाल कर अम्मा से दुआ सलाम में मसरूफ हो चुका था। क्या भेजा है खाला ने? उसने हाथ लगाकर स्टील के नाश्तेदान की गरमाई का अंदाजा लगाया और फिर बेसब्री से वासिफ के हाथ से लेना चाहा। आज तो दोपहर का खाना भी नहीं खाया, कसम से बड़ी सख्त भूख लगी है। हल्की हल्की मज़ेदार सी खुशबू बन टिफन में से भी उड़ी आ रही थी। खा लेना, भागा नहीं जा रहा, प्लेट में तो निकालने दो। बेमुरव्वती से उसका हाथ झटक कर वो पिछले सहन की तरफ चला गया। नीची छत वाला छोटा सा बावर्ची खाना वहीं एक कोने में था। मुझे क्यों देंगे? आपा के हाथ में ही पकड़ाया जाएगा, सारी अहमियत उन्हीं के लिए। हम तो बस यूं ही तो फैली हैं। वो मुंह ही मुंह में जलकर बड़बड़ाई। अम्मा बहन और भांजे की मोहब्बत में सरशार थीं। उसके बिगड़े हुए मूड पर तवज्जो ना दे सकीं।
کتنا خیال ہے سریا باجی کو، ہمیشہ انہیں میری فکر رہتی ہے۔ اب دیکھو اس موسم میں بھی واصف کے ہاتھ یہ سب بھیجوا کر چھوڑا۔ واصف کو کون بھیجے گا، وہ تو خود سر کے بل آنے کے لیے تیار رہتا ہے، زمانے بھر کا فارغ۔ تپتے ہوئے لہجے میں اس نے اماں کی خوش فہمی کی تردید کی اور پیر پٹکتے ہوئے باورچی خانے کے دروازے میں جا کھڑی ہوئی۔ واصف زیبی کے قریب کھڑا کچھ کہہ رہا تھا اور وہ جواباً بس مسکرائے جا رہی تھی۔ صبر نہیں ہوا، پہلے اسے کھانے کو کچھ دے دو ورنہ بیچاری یوں ہی بے چین پھرتی رہے گی۔ واصف بڑے زور سے ہنسا۔ کوئی مرا نہیں جا رہا تمہاری چیزیں کھانے کے لیے، میں تو چائے کے لیے آئی تھی۔ بڑی رکھائی سے جواب دیتے ہوئے نیما نے زیبی کی طرف دیکھا۔ چائے بن گئی آپا؟ ہاں بس لا رہی ہوں، تم یہ تو لے کر چلو۔ اس نے ٹرے اٹھا کر نیما کو تھمانا چاہی۔ پکوڑے، کچوریاں، آلو کے پراٹھے۔ اف، کتنے دن ہو گئے تھے کوئی اچھی مزیدار سی چیز کھائے ہوئے۔ سوچ کر بھی یاد نہیں آ رہا تھا، مگر دل کڑا کر کے اس نے بس ایک نگاہ ہی ڈالی۔ کہا نا میں نے مجھے کچھ نہیں کھانا، جن کے لیے آیا ہے وہی کھائیں۔ تنک کر اس نے بات پوری کی اور واپس۔ صحن میں سے گزرتے ہوئے اسے احساس ہوا تھا کہ چہرہ صرف بارش کے پانی سے ہی نہیں بھیگا تھا۔ سنو تو صحیح نیما، او نیما۔ واصف ٹرے اٹھا کر خود اس کے پیچھے آیا۔ ضرور آپا نے ہی کہا ہوگا، ان کا کہا تھوڑی ٹالیں گے۔ اس کو پورا یقین تھا۔ واصف نے کتنا ہی کہا، اماں خفا تک ہو گئیں، مگر اس نے کسی چیز کو ہاتھ نہیں لگایا۔ چائے لے کر زیبی اندر آئی تو ابھی تک چہرے پر بڑی پیاری سی چمک تھی۔ اس کی گلابی رنگت اور گھنی پلکوں میں عجیب ہی سحر تھا۔ واصف سب کچھ بھول کر پھر سے اس کی طرف متوجہ ہو چکا تھا۔ نیما سے دو ایک بار کہنے کے بعد مزید کسی نے بھی اصرار نہیں کیا تھا۔ اس کی رنجیدگی اور بھی بڑھتی جا رہی تھی۔ کتنے شوق سے اس نے یہ زرد اور سفید امتزاج کا سوٹ پہنا تھا۔ بہت دن پہلے ایک بار زیبی آپا نے انہی رنگوں کا سوٹ پہنا تھا تو واصف نے بہانے بہانے کتنی ہی تعریف کی تھی۔ سارے رنگوں میں اپنا پسندیدہ رنگ زرد ہی قرار دیا تھا۔ تبھی سے وہ اس رنگ کے سوٹ کے لیے بے قرار تھی۔ نیا جوڑا بنوا لینا کوئی مذاق نہیں تھا، مگر اس نے اماں کے پیچھے پڑ پڑ یہ مارکا بھی سر کر لیا تھا اور آج ایسے بھیگے رومانٹک موسم میں گھر میں نیا سوٹ پہننے کی عیاشی بھی کر ڈالی۔ مگر سبھی کچھ رائے گا۔ وہ آج بھی زیبی آپا میں ہی گم تھا، جو بالکل ہی پھیکے دھلے دھلائے کپڑے پہنے ہوئے تھی۔ رنگ گلابی تھا یا بادامی پہچانا ہی نہیں جا رہا تھا۔ امی بہت یاد کر رہی تھی، چکر لگائے نہ خالہ، بہت دن ہو گئے اب تو۔ وہ بات اماں سے کر رہا تھا، تب بھی نگاہ کا مرکز زیبی تھی۔ آؤں گی دیکھو کسی دن، دل تو میرا بھی تڑپ رہا ہے، مگر تمہارے خالو کو روزانہ اتنی دیر ہو جاتی ہے کہ پھر وقت ہی نہیں بچتا۔ اماں کو ساری عمر آنے جانے کا مسئلہ درپیش رہا تھا۔ بات وقت سے زیادہ ابا کی پسند ناپسند کی تھی۔ انہیں خالہ کو چھوڑ کسی کے ہاں بھی جانا پسند نہیں تھا۔ واصف کو بھی خبر تھی، لیکن دل کی لگی کے ہاتھوں مشورہ دیے بغیر نہیں رہ سکا۔ گھر پر نیما اور گڈو کو چھوڑ دیں، آپ اور زیبی آ جائیں کسی دن۔ نیما نے زیبی آپا کی نگاہ جھکتے ہوئے دیکھی اور اس طرح وہ اتنی پیاری لگ رہی تھی کہ نیما کا دل اور بھی جل کر خاک ہوا۔ میں کیوں گھر پر رکوں، آپا رک جائیں، ابا تو ویسے بھی انہی کے ہاتھ کی روٹی کھاتے ہیں۔ اماں اور زیبی دونوں ہی ہنس پڑیں۔ ہاں اور کیا، ٹھیک ہی تو کہہ رہی ہے نیما، زیبی نے فوراً تائید کی۔ لیکن جس نخت سے واصف نے اسے گھورا تھا، نیما کے دل کو بہت زور کا دھکا لگا۔ اس بار وہ بنا کچھ کہے اٹھ گئی۔ آج زیادہ ہی موڈ خراب ہے اس کا، خالہ سے ڈانٹ تو نہیں پڑی؟ اور کپڑے کیسے عجیب سے پہنے ہیں، جیسے ہاف فرائی انڈا، پیلا سفید۔ اپنے پیچھے اسے واصف کی آواز اور ہنسی دونوں ہی سنائی دیں۔ چھوٹے سے اسٹور نما کمرے میں گدوں کے ڈھیر میں منہ دے کر نیما نے کتنے ہی آنسو بہائے۔ نو عمری کا پہلا خواب دل پر عذاب بن کر اترا تھا۔ یہ زیبی آپا بھی
بہت ہی مکار ہیں، شکل اچھی ہے اس کا فائدہ اٹھا رہی ہیں۔ کیسی ادائیں دکھاتی ہیں واصف کو۔ جلتے بھنتے وہ زیبی کی اٹھتی جھکتی پلکوں کو یاد کیے گئی۔ واصف واپس بھی چلا گیا۔ جی بھر کر برسات منا لینے کے بعد گڈو گھر واپس آ کر اماں کی ڈانٹ کھا کر بھی فارغ ہوا، اور آخر میں ابا کی غصیلی آواز بھی گونج کر خاموش ہوئی۔ وہ سب سے بے نیاز یوں ہی اسٹور میں الگ تھلگ پڑی رہی۔ رات کو جب ساری روشنیاں بند کر کے صرف اگلے برآمدے کا پہلا بلب جلا رہنے دیا گیا تھا، زیبی آپا دروازہ کھول کر اندر آئیں۔ کھانے کی چھوٹی سی ٹرے ان کے ہاتھ میں تھی۔ نیما دیکھ کر فوراً ہی سوتی بن گئی۔ نیما، نیما، پیار سے اس کا سر سہلاتے ہوئے وہ اسے اٹھانے کی پوری کوشش کیے گئیں، مگر وہ سوئی ہوتی تو اٹھتی نہ۔ زیبی مایوس سی ہو گئی۔ باہر نکلنے سے پہلے انہوں نے نیما پر ایک رضائی ڈالی اور کھانے کی ٹرے ایک بکس کے اوپر ڈھک کر رکھی، اور پھر آہستگی سے دروازہ بند کر دیا۔ یہاں اگر ذرا سی بھی گنجائش ہوتی تو آپا یقیناً یہی لیٹ بھی جاتی۔ اپنے سرد ہوتے پیروں میں گرمائش کا سکون بھرا احساس نیما کو اچھا لگ رہا تھا، لیکن پیٹ میں بھوک سے ہونے والی اینٹھن اب ناقابل برداشت تھی۔ بکس پر سے ٹرے اٹھا کر وہ واپس رضائی میں آ گھسی۔ برآمدے سے آتی پیلی روشنی چھوٹے سے روشن دان میں سے یہاں تک نیم اجالا بکھیر رہی تھی۔ ٹرے میں واصف کے لائے سارے ہی لوازمات موجود تھے بما چٹنی کے۔ شام سے جاری ساری اصولی جنگ بھلا کر وہ ایک ایک چیز صاف کر گئی۔ کسی اور کے حصے میں اتنا سارا آیا تھا بھی یا نہیں، اسے سوچنے کی ضرورت نہیں تھی۔ رات گئی بات گئی۔ اگلے کئی دن یکساں سے روز و شب لیے گزارے۔ مہینے کے آخری دنوں میں تنگی کا بے بسی بھرا احساس زندگی کو اور بھی مشکل کرنے لگتا تھا۔ ابا کی مختصر تنخواہ آدھا مہینہ بمشکل نکال پاتی تھی۔ آگے اللہ کے بعد اماں اور زیبی آپا کی سلائی کا آسرا تھا۔ گھرر گھرر ایک سی مستقل آواز کبھی تو بڑی اعصاب شکن سی ثابت ہونے لگتی۔ بہت دھیان ہٹانے کے باوجود بھی دماغ میں ایک چپتی سی ناخوشگوار آواز جیسے چپک کر رہ جاتی تھی۔ زیبی آپا کل سے مشین کے ساتھ اس کا حصہ بنی ہوئی تھیں۔ پتہ نہیں کہاں سے اتنی ساری سلائی آ گئی تھی۔ وہ تو جب دوپہر کی نیند لے کر اٹھی تھی تو اس نے یہ رنگ برنگا ڈھیر دیکھا تھا۔ آپا سے جاری سرد جنگ اب زیادہ بات کرنے کی بھی اجازت نہیں دے رہی تھی، سو وہ دیکھ کر بھی انجان بنی رہی۔ پر مہینے کے آخر میں اتنے سارے کپڑے، وہ بھی اس چھوٹے سے قصبے میں، بات حیرت کی تو تھی ہی، اور خود نیما کے لیے تو تکلیف دہ بھی۔ مجھ سے نہیں دھلتے اتنے سارے برتن، کل بھی میں نے ہی دھوئے اور آج پھر۔ اماں کے کہنے پر اس نے انہیں صاف جواب پکڑایا۔ شرم تو نہیں آتی؟ بہن سارا وقت مشین پر بیٹھی ہوئی ہے اور تجھ سے یہ 4 برتن نہیں دھلتے؟ اب کیا یہ بھی اٹھ کر وہی دھوئے؟ کیا حرج ہے؟ کوئی حرج نہیں، اگر تو اس کی جگہ سلائی کرے تو برتن وہی دھوئے گی۔ آ گئی سمجھ میں بات؟ اماں نیما کی کج بحثی کی عادت سے عاجز تھیں۔ وہ دوسروں کو نہ چاہتے ہوئے بھی الجھنے پر مجبور کر دیتی تھی۔ میرے سیے ہوئے کپڑے پہنے گا کون؟ وہ کہکا مار کر ہنس پڑی۔ کپڑوں میں الجھی زیبی نے اس کی ہنسی پر چونک کر سامنے دیکھا۔ الٹے پیسے بھرنے پڑ جائیں گے آپ کو۔ یہاں تو لوگوں کو زیبی آپا کی سلائی پسند نہیں آتی، خامیاں نکال نکال کر سارے پیسے کاٹ لیتے ہیں۔ فائدہ کیا ہوتا ہے اتنی جان مارنے کا؟ اس کی زبان بنا رکے چل رہی تھی۔ زیبی کے چہرے پر اداس سی مسکراہٹ پھیل گئی۔ گھر کی دال روٹی تو چل جاتی ہے، اور یہاں پر کون سا کام ملتا ہے؟ جو بھی ہے یہی ہے، یہ بھی نہ کریں تو بھوکا مرنے کی ہی کسر رہ جاتی ہے۔ اماں کے لہجے میں بڑی ٹوٹتی سی کیفیت تھی۔ ذرا دیر کے لیے تو نیما بھی چپ سی ہو گئی۔ اب کے تو مدثر چچا بھی بڑے عرصے سے نہیں آئے اماں۔ تنگی ترشی کے دور میں بیرونی امداد بے ساختہ ہی یاد آتی تھی۔ اسے بھی ابا کے اکلوتے رشتہ دار یاد آئے جو سال میں 2 بار یہاں تک آنے کی تکلیف اٹھایا کرتے تھے کراچی سے۔ صلہ رحمی تھی یا زکوٰۃ کی ادائیگی، لیکن ان کے جانے کے بعد کچھ عرصہ واقعی فراغت کا احساس رہتا تھا۔ 2-4 کپڑے بن جاتے، گھر کا کوئی رکا ہوا کام بھی انجام پا جاتا۔
आना आसान है क्या, वो भी इतनी दूर। ऊपर से तबीयत भी ठीक नहीं रहती मुदस्सिर भाई की बीवी की। बीमार क्या, सख्त नकचड़ी औरत है, मगरूर और बदमिजाज। नीमा की राय दो टोक थी, मगर अम्मा एहसान फरामोश नहीं थीं। मुस्तकिल ही हिमायत किए गईं। ऐसी होती तो आती ही क्यों, बल्कि मुदस्सिर भाई को भी नहीं आने देती। अपना अपना मिजाज होता है, भाभी को घुलना मिलना पसंद नहीं। तुम इस तरह बदगुमान मत रहा करो हर एक से। वो सर झुटक कर उठ खड़ी हुई। उसे क्या लेना देना था, वो तो पैसों की कमी के जिक्र पर वैसे ही याद आ गए थे। जेबी ने उठकर खामोशी से बर्तन धोए और फिर वापस मशीन पर आ गई। ये इतने सारे कपड़े आए कहाँ से हैं? सिलाई के लिए। नीमा से रहा ना गया तो पूछ ही लिया। गर्ल्स स्कूल में फंक्शन है हफ्ते को, उसकी 3-4 टीचर्स देकर गई हैं अपने कपड़े। जेबी ने बिना निगाह उठाए जवाब दिया था। नीमा ने ज़रा झुककर कपड़े को छुआ। कैसा मुलायम और खुश रंग, ज़रूर महंगा भी होगा। उसके दिल में बड़ी तमन्ना थी महंगे कपड़े पहनने की, मगर यहाँ हर तमन्ना हसरत बनने के लिए ही पैदा होती थी। मालूम नहीं इतने अच्छे कपड़े पहनकर खुद अपने आप को कैसा लगता होगा। उसने तो खुद अपने आप से ही कहा था, लेकिन जेबी ने चौंक कर नीमा की तरफ देखा। अल्लाह ने चाहा तो तुम भी इससे अच्छे कपड़े पहनोगी एक दिन। अच्छा? एक मजाक उड़ाती मुस्कुराहट नीमा के लबों पर आई। कब भला? कोई लॉटरी खुलेगी तब, या फिर कोई फरिश्ता सहन में गठरी फेंक जाएगा? वो मुझे नहीं पता, लेकिन एक दिन ऐसा आएगा ज़रूर, ये मैं जानती हूँ। नीमा उसके लहजे की मजबूती महसूस करके ज़रा खामोश सी हुई थी। तभी बाहर से गुड्डू नई खबर लिए अंदर दाखिल हुआ। अम्मा, वासिफ भाई मिले थे, खाला की तबीयत ख़राब है, वो आपको याद कर रही हैं, जाकर देख आएं। क्या तबीयत ख़राब है? पूछता तो सही, कहीं कुछ ज़्यादा ही तो। अम्मा परेशान होकर सहन में आ खड़ी हुई। चले चलते हैं खाला के घर अम्मा, खुद देख लेंगी तो तसल्ली भी हो जाएगी। वैसे भी बहुत दिन हो गए हैं उनके यहाँ गए। नीमा को झटपट आइडिया सूझा। अब्बा के आने में अभी कई घंटे थे, इतनी देर में तो जाकर वापस भी आया जा सकता था। अम्मा नीम रजामंद थी, लेकिन ज़ेबुन्निसा तो फारिग नहीं है, सारी सिलाई कल तक मुकम्मल करके देनी है। नीमा ने आपा के चेहरे को देखा, वो कुछ अफसरदा सी हो रही थी। मैं गुड्डू को लेकर चली जाती हूँ, तुम दोनों बहनें घर पर रुक जाओ। अपनी दानिस्त में अम्मा ने मुनसिफाना हल निकाला, लेकिन वो हरगिज़ भी मानने के लिए तैयार नहीं थी। मैं तो साथ चलूँगी, घर पर गुड्डू को छोड़ दें। अम्मा खफा होने लगीं। जेबी आपा को ही मुदाखलत करनी पड़ी। आप नीमा को ही ले जाएं, उसका इतना दिल चाह रहा है तो। वो झटपट तैयार होकर बाहर आई थी। इतनी परेशानी में भी अम्मा ने उसका हल्का हल्का मेकअप और कानों में मैचिंग टॉप्स नोट कर लिए थे। खाला की तबीयत पूछने जा रही है या उनके घर कोई फंक्शन हो रहा है जो इतनी तैयारी की गई है? मालूम नहीं वहाँ कितनी परेशानी हो। अच्छा लगेगा क्या इस तरह? जाओ मुंह धोकर आओ। सब लड़कियां तैयार होकर ही जाती हैं, कहीं भी जाना हो। ये तो हमारे ही घर का उसूल है कि ऐसा हुलिया बनाकर निकलो कि सामने वाला डर ही जाए। चादर सर पर जमाते हुए उसने उल्टा अम्मा को ही उनकी गलती का एहसास दिलाया और बाहर निकल आई। जेबी बेसाख्ता ही हंस पड़ी। जिनकी शक्ल अच्छी होती है ना, वो सादगी में भी चमकती हैं, और असल हुस्न तो सादगी में ही है, हम तो ये जानते हैं। अम्मा का वही घिसा पिटा रिवायती तज्जिया था जो पहले तो नहीं पर अब उसे साफ साफ खुला तंज महसूस होता था। पूरा इशारा आपा की तरफ होता है। वही एक है हसीना आलम, एक रंग क्या गोरा हो गया, हर एक को वही दिखाई देती हैं। वासिफ भी कैसे आगे पीछे फिरता है, कमबख्त, कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा उस पर से आपा का जादू उतारने के लिए। जलती कुर्ती वो अम्मा के साथ साथ चलती हुई भी तदबीरें लड़ाई गई। खाला के घर वही मामूल का सन्नाटा था। वासिफ और खाला दो ही अफराद थे घर में, शोर मचाने वाला अकेला वासिफ। दरवाज़ा अधखुला था। वो लोग बिना खटका किए अंदर आ चुकी थी। सरसब पौधों से ढका खाला का छोटा सा सहन और बरामदा रोज़ की तरह बहुत साफ सुथरा तो नहीं था, लेकिन उनके घर के मुकाबले में खाला का घर महल ही था। बड़े बड़े 3 कमरे, आगे पीछे बरामदे, अगला सहन छोटा था, पीछे कच्चे अहाते में वासिफ का वसी किचन गार्डन।
جہاں سے سارا سال ان کے گھر تک بھی سبزی کی سپلائی جاری رہتی تھی۔ سفید موزائک کے فرش پر فخر سے قدم رکھتے ہوئے نیما کو اپنے گھر کا سرخ روغنی، ادھڑا ہوا فرش اور جگہ جگہ سے ٹوٹتی چھت کی کھپریل یاد آئی۔ مرحوم خالو نے قابل ذکر دو ہی نشانیاں چھوڑی تھیں، اچھے وقتوں میں بنا ہوا یہ گھر اور دوسرا واصف۔ خالہ اکیلی لیٹی ہوئی تھیں۔ واصف دوا لینے گیا تھا تو ابھی تک نہیں پلٹا تھا۔ اس وقت ان لوگوں کا آنا خالہ کے لیے تو غیبی امداد ہی ثابت ہوا تھا۔ سارا گھر الٹا پڑا ہوا ہے، کوئی چیز ٹھکانے پر نہیں۔ واصف غریب بھی کیا کیا کرے، مجھے سنبھالے یا پھر گھر کی دیکھ بھال کرے۔ کسی وقت تو چائے تک کو ترس جاتی ہوں۔ خالہ کے پاس اپنے مسائل کی لمبی فہرست تھی۔ نیما کا دل دکھ سے بھرنے لگا۔ بیچارہ واصف، کتنی پریشانیاں ہیں یہاں، اور میں مزے سے گھر میں آرام کر رہی ہوں۔ زیبی کو لے آتی تو وہ سارا کچھ ٹھیک کر جاتی۔ خالہ اماں سے کہہ رہی تھیں، میں ہوں نا خالہ، میں کر دوں گی سارا کام۔ وہ شرمندہ سی ہو کر فوراً ہی بول پڑی۔ اماں نے حیرت سے اسے دیکھا لیکن کچھ بولی نہیں۔ اہتمام سے کی گئی ساری تیاری کو بھول کر جلدی جلدی گھر صاف کیا۔ خالہ کے لیے دلیا چڑھایا، سبزی کاٹ رہی تھی تو واصف بھی آ گیا۔ تم؟ وہ اسے دیکھ کر سیدھا کچن میں آیا۔ نیما مسکرانے لگی۔ یہاں اتنی دیر سے بنا کسی دخل اندازی کے کام کرتے ہوئے کتنے ہی خوشکن خیال گھیرے ہوئے تھے۔ اس وقت واصف کچن کے دروازے پر کھڑا تھا، بالکل ایسے ہی جیسے وہ مستقبل میں آنے والا کوئی خوشگوار منظر دیکھ رہی ہو۔ اندر چل کر بیٹھو، میں چائے لے کر آتی ہوں۔ کہیں کسی اور دھیان میں گم وہ نظریں جھکائے ہوئے بڑے استحقاق سے کہہ رہی تھی۔ زیبی بھی آئی ہے کیا؟ واصف نے جیسے اس کی ہدایات سنی ہی نہیں تھی۔ نیما کا دل کرواہٹ سے بھرنے لگا۔ ہر طرف آپا کی ہی پکار تھی۔ وہ جو اتنی چاہ سے یہاں آئی تھی، اتنی جان مار کر سب کو آرام پہنچانے کی کوشش کر رہی تھی، کسی کو دکھائی ہی نہیں دیتی۔ پر یہ وقت غصہ دکھانے کا نہیں تھا۔ حلق میں اٹکتی کرواہٹ کو اس نے صبر کے گھونٹ کی طرح اندر اتارا اور خود زہر بانٹنے پر مامور ہوئی۔ آپا نہیں آئی، ان کا دل نہیں چاہ رہا تھا۔ دل نہیں چاہ رہا تھا؟ کیوں؟ واصف بے یقینی سے اسے دیکھنے لگا۔ ایسے ہی لاپرواہی سے کندھے کو ہلکی سی جنجبش دے کر وہ مڑ کر کیتلی میں پانی بھرنے لگی۔ مرضی کی مالک ہیں وہ۔ کہنے لگیں کہ خالہ بیمار ہے تو یہ ان کا اپنا مسئلہ ہے، یہاں کون فارغ بیٹھا ہے جو دوڑ دوڑ کر ان کے گھر کے کام جا کر نپٹائے۔ اچھا، اتنی مصروف ہو گئی ہے وہ؟ اپنی جہم مٹانے کے لیے وہ بامشکل ہی مسکرایا۔ ہاں تو اور کیا، ٹائم نہیں ہوتا ان کے پاس کسی کے لیے بھی۔ اصل میں تو انہیں لوگوں کے ساتھ گھلنا ملنا پسند ہی نہیں ہے۔ میں تو سگی بہن ہوں، پر کبھی دیکھا ہے کہ وہ مجھ سے بھی زیادہ بات کرتی ہوں؟ الٹا میں ہی آگے پیچھے پھرتی ہوں ان کے۔ خیر، خیال تو وہ سب کا رکھتی ہے۔ واصف دل سے مجبور تھا۔ محض غلط فہمی۔ خیال ہوتا تو خالہ کو دیکھنے نہیں آتی، وہ تو الٹا مجھے بھی روک رہی تھیں۔ پوچھ لو اماں سے کتنی ضد کر کے آئی ہوں۔ چائے کی ٹرے اٹھا کر وہ کہتی ہوئی باہر نکل گئی۔ واصف کا کوئی ڈھنگ کا روزگار ہو جائے تو پھر اس کی شادی کا بھی سوچا جائے۔ ابھی تو بات منہ سے نکالتے ہوئے بھی ڈر۔ نیما نے کمرے میں داخل ہوتے ہوئے خالہ کو کہتے ہوئے سنا تھا، پر اسے دیکھتے ہی وہ خاموش ہو گئی۔ چائے واقعی اچھی بنی تھی۔ اس کے علاوہ بھی آج اس نے خالہ کا ڈھیر سارا کام کر دیا تھا، سو وہ چائے کے ساتھ اس کی تعریف کرنا نہیں بھولی تھی۔ یہ نیما بھی خاصی اچھی نکل آئی ہے، ورنہ بچپن میں تو یوں ہی سی ہوا کرتی تھی، اب تو رنگ بھی خاصا صاف ہو گیا ہے۔ خالہ نے آج بہت دن بعد شاید اسے غور سے دیکھا تھا۔ ہاں لیکن زیب النساء سے زیادہ نہیں، اس کی رنگت تو بالکل گلابی ہے۔ اماں کے لہجے میں بڑا فخر تھا۔ آپا ایک بار پھر اس کی راہ میں آ کھڑی ہوئیں۔ زیبی تو خیر ہزاروں میں ایک ہے، رنگت کیا، وہ تو لگتی ہی نہیں کہ تمہاری بیٹی ہے۔ اماں زور سے ہنس پڑیں۔ خالہ کی بات انہیں ذرا بھی بری نہیں لگی تھی، الٹا خوش ہو گئیں۔ نیما باہر نکل آئی۔ وہ کچھ بھی کر لیتی، آپا جیسی نہیں بن سکتی تھی۔ ہر ایک اسی کا ترانہ گاتا تھا۔
वासिफ या खाला का क्या शिकवा, खुद अम्मा भी तरफदारी किए बिना नहीं रह सकती थीं। पिछली तरफ दीवार पर अंगूर की बेतहाशा फैली हुई बेल के तले वासिफ बैठा था, उदास, खामोश। आपा के ना आने का उसे वाकई रंज हुआ था। नीमा को यकीन आने लगा। चाय का कप उसे थमाकर वो खुद भी बांस के पुराने से मोड़े पे बैठ गई। परेशान मत हो, खाला जल्दी ठीक हो जाएंगी। नीमा के लहजे में गहरी अपनायत थी। हालांकि पता था कि वो खाला की बीमारी की वजह से उदास नहीं है, लेकिन वो बेवकूफ़ हरगिज़ भी नहीं थी। खाना मैंने पका दिया है, सफाई बर्तन सब कर दिए हैं। जब तक खाला ठीक नहीं हो जाती मैं रोज़ आकर सारा काम कर जाऊंगी। वासिफ ने कोई जवाब नहीं दिया, शुक्रिया तक नहीं। नीमा खुद ही इधर उधर की बातें किए गई, मगर वो सामने टमाटर के पौधों पर निगाह जमाए सिर्फ हूँ हाँ किए गया। अम्मा अब वापसी के लिए तैयार थीं। नीमा का दिल तो चाह रहा था कि वो उसे यहाँ खाला की तीमारदारी के लिए छोड़ ही जाएं, लेकिन ना तो खाला ने कहा और ना ही अम्मा ने खुद कोई ऑफ़र की। वासिफ अलबत्ता उन्हें छोड़ने के लिए साथ चल पड़ा। खाला अकेली हैं, तुम उनके पास रुको, क्या खबर किस चीज़ की ज़रूरत पड़ जाए। नीमा बिल्कुल भी नहीं चाह रही थी कि वासिफ साथ जाए और आपा को सिलाई मशीन के आगे बैठा हुआ देखे, लेकिन वो माना ही नहीं। 10 मिनट का रास्ता है और अब शाम हो रही है, ज़्यादा देर नहीं लगेगी आने जाने में। रास्ता खामोशी से कटा, सभी अपनी अपनी उलझन में गिरफ्तार। दरवाज़ा गुड्डू ने खोला था। नीमा की निगाह सीधी उसी तरफ गई जहां वो ज़ेबी आपा को छोड़कर गई थी, उनकी मसरूफियत के साथ। पर उस वक्त वो वहां नहीं थी। मशीन उठा दी गई थी और कपड़ों का ढेर समेटा जा चुका था। नीमा ने एक इत्मीनान भरी सांस ली। अम्मा बुर्का उतारते हुए सीधी सामने वाले कमरे में चली गई थी। नीमा दानिस्ता सहन में ही रुकी रही। आपा किधर हैं गुड्डू? वो तो सो रही हैं अंदर कमरे में। मैंने तो अब तक चाय भी नहीं पी है, अब तुम बना लो जल्दी से। घर की पहरेदारी की वजह से गुड्डू का आज का खेल ज़ाया हुआ था, सो उसकी बेजारी भी जायज़ थी। नीमा ने फातिहाना निगाहों से वासिफ की तरफ देखा। देखा, मैं ना कहती थी। उसके लबों के बजाय ये जुमला आंखों ने कहा था। वासिफ के चेहरे पर वाज़े सी सुर्खी फैली थी। मैं चलता हूँ, अम्मी घर पर अकेली हैं, उसने कहा और वापस बाहर निकल गया। नीमा ने उसे एक बार भी रुकने के लिए नहीं कहा। अंदर आई तो ज़ेबी दुपट्टा कांधों पर फैलाते हुए खड़ी हो रही थी। अम्मा उसे खाला के हाँ की तफसील सुना रही थीं। थकान और नींद से ज़ेबी की आंखों में हल्का सा खुमार था और वो इतनी खूबसूरत लग रही थी कि खुद नीमा की निगाह भी उस पर जम सी गई। शुक्र है सारे कपड़े सिल गए, अब कल इकट्ठे पैसे तो मिल जाएंगे। अम्मा से कहते हुए वो दरवाजे की तरफ जा रही थी। वासिफ को अंदर बुला लो। नीमा, उसने दरवाजे के साथ खड़ी नीमा को देखकर कहा। वो तो चले गए, जल्दी में थे। क्या? ज़ेबी ने बड़ी हैरत से उसे देखा। उन्हें यकीन ही नहीं आया था कि वासिफ यहाँ तक आया और उनसे मिले बगैर वापस भी चला गया। खाला की तबीयत ठीक नहीं थी, उन्हें अकेला छोड़कर आए थे, इसीलिए फ़ौरन वापस हो गए। इत्मीनान से कहती हुई नीमा पलंग पर नीम दराज हुई, जहां अभी ज़रा देर पहले ही ज़ेबी अपनी दुखती हुई कमर टिकाने के लिए लेटी थी। अब मुझसे कोई काम करने के लिए नहीं कहिएगा अम्मा, मैंने खाला के यहाँ बहुत काम कर लिया है, उसने वार्निंग देने वाले अंदाज में ऐलान किया। मैं कर लूँगी, बस रोटी ही तो पकानी है, ज़ेबी ने धीरे से कहा। 2 दिन से जारी सारी मेहनत यकदम ही कंधों पर आ पड़ी थी। नीमा ने एक नज़र उसके मायूस चेहरे पर डाली। बेईमानी। अंदर से एक कमज़ोर सी आवाज़ कभी कभार यूं ही शर्मिंदा करती थी। अम्मा, ज़रा टीवी की आवाज़ तो बढ़ाइएगा। सर तकिए के नीचे।
तकिया सर के नीचे दोहरा करते हुए उसने बड़े इत्मीनान से राह फरार इख्तियार की। अम्मा, कल मैं चली जाऊं खाला के यहाँ, सारा काम सुबह ही निपटा लूँगी, फिर गुड्डू छोड़ आएगा। उसने ज़ेबी आपा को अम्मा से कहते सुना। अम्मा को क्या एतराज़ हो सकता था। मैं भी चलूँगी साथ, बाजी का दिल बहला रहता है, नीमा के पास गुड्डू रह लेगा। नीमा के लबों पर पुरस्कार सी मुस्कुराहट उभरी थी। अगली सुबह का आगाज मामूल के ऐन मुताबिक ही था। अब्बा का मूड उतना ही ख़राब था जितना रोज़ होता था, और वो सब उसके इतने आदी हो चुके थे कि बहुत सोचने पर भी किसी को याद नहीं आता था कि सुबह इस घन गरज के अलावा किसी और रंग में भी बेदार होती है। सुकून, खुशगवारियत, चिड़ियों का चहकना, सुबह सवेरे की खूबसूरती से जुड़े ये सारे लफ्ज़ महज दरसी किताबों की नज़मों में ही पढ़े थे। यहाँ इस घर में कुछ और ही लाजिम व मलजूम था। चाय बदमज़ा, पराठा तो खैर कभी ठीक से सेका ही नहीं जा सकता इस घर में। हसरत ही रही जो कभी ढंग का नाश्ता नसीब हुआ हो। बरामदे में सामने छोटी सी मेज़ रखे नाश्ते से इंसाफ करते हुए वो मामूल की तनकीद भी जारी रखे हुए थे। अम्मा बेतासुर सा चेहरा लिए पास बैठी थी और बहुत सी अनचाही बातों की तरह ये तकरीर सुनना भी उनके फ़राइज़ में शामिल था। नीमा ने किसी रोबोट की तरह गरम पराठा सामने रखा और वापस मुड़ गई। किचन में चूल्हे के आगे बैठी नीमा की आपा अब्बा के सामने हाजिरी लगाती अम्मा, और बीच में शटल कॉक बनी वो खुद। अब्बा जिस फैक्ट्री में सारी उम्र काम करते रहे वो अब कई साल से रूबाए ज़वाल थी। ये तो मालिकों की मेहरबानी है जो हम चंद लोगों को पुराना समझकर लिहाज किए जा रहे हैं, वरना आधे से ज़्यादा लोग तो फारिग होकर मारे मारे फिर रहे हैं। चाय का दूसरा प्याला लेकर आई तो रोज़ की तरह मौजू बदल चुका था। ये उनका टेंशन बख्शने का दूसरा दौर होता था। जितने सालों से वो लोगों की फैक्ट्री से निकालने जाने का किस्सा सुना रहे थे, इस हिसाब से तो अब तक फैक्ट्री को ताला लग जाना चाहिए था। उस रोज़ के रोने को अब्बा की आदत समझा जाता था और उससे शेर आ गया वाले शोर जैसी बेनियाजी बढ़ती जाती थी। कोई दिन जा रहा है जो हम भी घर बैठे नजर आएंगे। आगे गाड़ी कैसे चलेगी ये तो बस। नीमा चाय का प्याला रखकर वापस पलट चुकी थी और अम्मा की निगाह सामने सहन में लगे नारियल के पेड़ पर उलझी रही। कोई भी उनकी सुनने में दिलचस्पी नहीं रखता था। खपरेल की मुरम्मत ज़रूरी थी, लेकिन उसके लिए अब्बा के बेहतरीन मूड का इंतज़ार भी करना था। अम्मा का जहन उसी तरफ उलझा रहा। नाश्ता ख़त्म होने के साथ ही अब्बा को याद आ गया था कि अब उनकी फैक्ट्री का टाइम भी हो गया है। अब शाम तक सबको फरागत थी। ज़ेबी आपा आज 1 मिनट के लिए भी नहीं बैठी थीं। तेज़ी से काम निपटाए जा रही थीं। नीमा सुकून से उसकी सारी मसरूफियत देखे गई और फिर चुपके से वापस बिस्तर में जाकर लेट गई। अम्मा यूं ही उसकी फितरी काहली समझे गईं, लेकिन जब वो हल्के हल्के कराना शुरू कर चुकी थी तो उन्हें तवज्जो देनी ही पड़ी। नीमा के पेट में दर्द था और दर्द भी ऐसा वैसा नहीं। अम्मा का तीर बहदफ चूरन भी काम नहीं आया। 2 गली आगे सड़क पर क्लिनिक चलाते कंपाउंडर शराफत से जाकर दवा लेनी पड़ी। सभी को पता था कि वो डिग्री याफ्ता डॉक्टर नहीं है, लेकिन सरकारी अस्पताल दूर था, आने जाने का खर्चा अलग। आसपास के सभी लोग यहीं से दवा लेते। छोटी बड़ी अनगिनत गोलियां, लाल मिक्सचर और नीमा के लाख मना करने के बावजूद बाजू पर लगा इंजेक्शन मिल मिलाकर 60 रुपये बने। ज़ेबी आपा से सिलवाए गए एक जोड़े की उजरत से भी 10 रुपये ज़्यादा। वापस घर आते हुए उसे न जाने क्यों ख्याल आया था। उस भाग दौड़ में दिन आधे से ज़्यादा निकल चुका था। ना जाने कैसा इंजेक्शन लगा था। पूरा हाथ दर्द से अकड़ा जा रहा था। इस बार नीमा की हाय हाय में वाकई हकीकत का रंग था। ज़ेबी आपा ने करीब बैठकर गरम तौलिए से सिकाई की तो कुछ सुकून मिला। वासिफ के घर जाने का जिक्र तक नहीं आया और ना ही वो खुद आया। अगला दिन छुट्टी का था और जब अब्बा घर पर होते तो मजाल थी कि कोई अच्छा सा प्रोग्राम बना लिया जाए।
لیکن ایک خوشگوار سرپرائز خود چل کر گھر تک آیا تھا۔ بہت دن کے بھولے بٹکے مدثر چچا بنفس نفیس چلے آئے تھے۔ آج چچی ان کے ساتھ نہیں تھی، سو کچھ زیادہ اچھا لگ رہا تھا۔ لمبی سی گاڑی اور ڈرائیور دروازے پہ کھڑا دیکھ کر سب سے زیادہ فخر ابا کو ہوتا تھا۔ مدثر چچا تھے تو انہی کے رشتے کے بھائی، سو یہ ان کا حق بھی بنتا تھا۔ خاطر تواضع میں کمی نہ رہ جائے، قورمہ، پلاؤ، شامی کباب، رائتا۔ گڈو غریب بازار کے چکر لگا لگا کر تھک گیا تھا اور زیبی آپا کی جان توڑ محنت کے بعد کل ملنے والی ساری اجرت ٹھکانے لگی۔ تب کہیں جا کر پورا گھر مزیدار خوشبوؤں سے مہک اٹھا۔ مدثر چچا کو اتنے اہتمام سے وہم ہونے لگا تھا کہ کہیں خدا نخواستہ یہاں حالات کچھ بہتر تو نہیں ہو گئے۔ وہ جس کام سے آئے تھے اس کی کامیابی کے لیے یہاں کی ابتری ہی کارآمد تھی۔ آج تو ایک غرض لے کر آیا ہوں بھائی صاحب، اگر جو آپ مہربانی کریں تو ساری زندگی احسان مند رہوں گا۔ چچی کے مقابلے میں مدثر چچا بڑے خوش مزاج شخص تھے، لیکن اس وقت وہ جس عاجزی سے بات کر رہے تھے، اماں ابا دونوں ہی حیرت سے ان کا منہ تکنے لگے۔ ان جیسے خوشحال شخص کو بھی پریشانی ستا سکتی تھی کیا؟ دونوں بیٹے کب کے بیوی بچوں سمیت کینیڈا شفٹ ہو چکے تھے۔ جائیداد اور زمینوں سے آمدنی آتی تھی اور بڑے ہی شاندار بنگلے میں رہتے تھے کراچی شہر میں۔ پھر بھی آپ کو شاید میری خود غرضی محسوس ہوگی، لیکن اور کوئی نظر بھی تو نہیں آتا جس سے اپنی مصیبت کا حال کہوں۔ کھل کر بتاؤ مدثر، ہم ہیں نا، اور پھر اپنوں سے دل کا حال نہیں کہو گے تو انسان پھر کس سے کہے گا؟ ابا تڑپ اٹھے۔ مدثر چچا کو بڑا حوصلہ ملا تھا ان کے رد عمل سے۔ سریا بہت بیمار ہے بھائی، پچھلا مہینہ تو 15 دن ہاسپٹل میں داخل بھی رہی، اب بھی زیادہ وقت بستر پر ہی گزرتا ہے۔ سارا گھر الٹا پڑا ہے۔ کوئی ان کی درد بھری کہانی پوری دل سوزی سے سنی گئی، اور حرف آخر کے طور پر جو فرمائش انہوں نے کی وہ اب ذرا بھی حیران کن نہیں لگی تھی۔ صرف زیبی ہی ہے جو وہاں آ کر اپنی چچی کو بھی سنبھال سکتی ہے، اور کچھ میری زندگی بھی آسان ہو جائے گی۔ اس عمر میں گھر کی دیکھ بھال میرے بس کی بات نہیں ہے بھائی صاحب۔ ابا نے کسی سوچ میں ڈوبتے ہوئے اس بات میں سر ہلایا۔ وہاں اسے کسی چیز کی تکلیف نہیں ہوگی، بیٹی ہے میری زیبی، اتنا سا حق تو ہے میرا بھی۔ مدثر چچا کی اپنائیت بھری عاجزی کے آگے ٹکنا آسان نہیں تھا۔ بہت حق ہے تمہارا، اور اگر ایک شہر ہوتا تو میں زیبی کیا نیما کو بھی تمہاری خدمت کے لیے بھیج دیتا، لیکن اتنی دور، معلوم نہیں اس کا وہاں دل بھی لگے گا یا نہیں۔ ابا کچھ کشمکش میں تھے۔ نیما ابھی کمرے میں آئی تھی اور معاملے کی اہمیت کو بھانپ کر وہی پلنگ پر اماں کے پیچھے ٹک گئی تھی۔ مدثر چچا ہنس پڑے۔ دل تو زیبی کا ایسا لگے گا کہ وہ آپ کو بھی بھول جائے گی۔ گھومنا پھرنا، بازار، فلم، ٹی وی، کس چیز کی کمی ہے؟ وہ کراچی ہے بھائی صاحب، میں تو اس کا کمرہ تک سیٹ کروا کر آیا ہوں، جس میں الگ ٹی وی رکھوایا ہے میں نے۔ امی اور ابا دونوں ہی نے بہت مرحوب ہو کر ایک دوسرے کو دیکھا۔ اور یہ اپنے پاس رکھیں۔ مدثر چچا نے 1000 کے نوٹ اپنے بٹوے سے نکالے۔ پورے 10,000 ہیں، ہر مہینے بھجواتا رہوں گا آپ کو، اور خدا نخواستہ یہ مت سمجھنا کہ کوئی میں زیب النساء کی تنخواہ مقرر کر رہا ہوں۔ ارے لعنت ہو جو میں ایسا کروں، یہ تو بس ایک بھائی کی طرف سے حقیر سا نذرانہ سمجھیں۔ 10,000 وہ بھی یک مشت؟ فیکٹری میں اب بھی ابا کو 4,500 سے زیادہ نہیں مل رہے تھے، وہ بھی مہینے کے بیچ میں 1,500 ایڈوانس لینے کے بعد کٹ کٹا جاتے تھے۔ اماں اور ابا دونوں کو اس بار ایک دوسرے کی طرف دیکھنے کی ضرورت بھی پیش نہیں آئی۔ فیصلہ خود بخود ہو گیا۔ میں وہاں کیسے رہوں گی اماں؟ مجھے مت بھیجیں اللہ کے واسطے۔ زیبی آپا کا چہرہ زرد ہو رہا تھا اور آنکھیں اتنی نم کہ چھیڑنے کی دیر۔ اماں الماری میں سے ان کے گنتی کے 2-4 سوٹ جمع کر رہی تھیں، مستقل سمجھائے جا رہی تھیں۔ مدثر بھائی بہت امید لے کر آئے ہیں، 1000 بار ہمارے کام آئے ہیں،
آج اگر انہیں ضرورت پڑی ہے تو ہم پیچھے ہٹ جائیں، کتنا برا لگتا ہے۔ پھر آپ ساتھ چلیں، 10-15 دن رہ کر آپ کے ساتھ ہی واپس آ جاؤں گی۔ اپنی دانست بڑا مناسب حل نکال کر وہ امید بھری نگاہوں سے اماں کو دیکھنے لگی۔ میں کیسے چل سکتی ہوں؟ نیما کتنی غیر ذمہ دار ہے، پتہ ہے نا؟ اماں مستقل آنکھ چرا رہی تھیں۔ کر لے گی نا نیما، 10-15 دن سارا کام۔ بہت اچھی بہن ہے میری۔ وہ اتنی آس سے پوچھ رہی تھی کہ نیما جیسی بے مروت بھی پل بھر کے لیے کنفیوز ہو کر اماں کی طرف دیکھنے لگی۔ وہاں اشارے سے صاف منع کیا جا رہا تھا۔ نیما کا کام آسان ہوا۔ میں اکیلی نہیں رہ سکتی آپا، ابا بھی گھر پر نہیں، اور پھر اماں بھی نہ ہو۔ نہ بابا، زیبی آپا پلنگ پر بیٹھ کر رونے لگیں۔ نیما باہر چلی گئی تھی۔ اماں اتنی دیر میں مختصر سا سامان پیک کر چکی تھی۔ خاکی رنگ کے چھوٹے سے بیگ کو زپ بند کر کے دروازے کے قریب رکھا اور خود واپس زیبی کے پاس آ کھڑی ہوئی۔ دیکھ زیبی، تو میری بہت بہادر بیٹی ہے۔ گھر کا سارا احوال تجھے پتا ہے نا؟ اس کے بالوں کو محبت سے سہلاتے ہوئے اماں نے اس رشتے کی آزمائش کرنے کا فیصلہ کیا جو زیبی کا اس گھر سے تھا۔ اپنے ابا کی نوکری کی بھی خبر ہے، کسی وقت بھی نکالے جا سکتے ہیں۔ یہاں بھی تو جان توڑ محنت کرتی ہے، وہاں تو بس ذرا سی گھر کی دیکھ بھال ہی کرنی ہے، بدلے میں مدثر بھائی کوئی کسر نہیں چھوڑیں گے۔ زیبی نے آنسوؤں سے تر ہوتا چہرہ اٹھایا۔ بس کچھ مہینے، ذرا سی ہمت کر لے، گھر کی حالت سنبھل جائے گی، پھر بے شک واپس آ جانا۔ کوئی عمر بھر کے لیے تھوڑی بھیج رہی ہوں تجھے۔ اماں نے اپنے دوپٹے کے پلو سے ان کے آنسو خشک کیے۔